بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام دوستوں کو میری طرف سے السلام علیکم. میرا نام محمد محسن اور میں آپ کو بتانے والا ہوں موسم کی صورتحال کے بارے میں کہ اچانک ہی موسم کی صورتحال جو ہے وہ بدل چکی ہے کہ بارش کا امکان جو ہے وہ مزید امکانات جو ہیں وہ روشن ہو رہے ہیں کہ تمام شہروں اور تمام صوبوں کے نام جو ہے اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا اور آپ سے گزارش ہے آپ نے اس ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے. مغربی ہواؤں کا بارش برسانے والا کم شدت کا سلسلہ آج رات سے ملک میں داخل ہوگا جس سے گلگت بلتستان مری کشمیر ہزارہ ڈویژن پنجاب خیبر پختونخوا شمال مشرقی اور بلوچستان اور گرد و نواح میں آندھی گرج چمک کے ساتھ ہلکی معتدل بارش کا امکان. یہ سلسلہ پیر سے بدھ تک جاری رہے گا. پہاڑوں پر ہلکی برف باری اور چند مقامات پر ژالہ باری بھی ممکن ہو سکتی ہے. خیبر پختونخوا کی بات کی جائے تو اس دوران ہلکی بارش آندھی کا امکان, چند مقامات پر ژالہ باری معتدل بارش کا بھی امکان ہے. بنو کوہاٹ مردان مگھورا سوات پشاور سوابی ایبٹ آباد مانسہرا مظفر آباد بالا کوٹ اور گرد و نواح میں گرج چمک کے ساتھ ہلکی سے معتدل بارش کا امکان ہے. یہ سلسلہ آج رات سے شروع ہوگا جو بدھ تک جاری رہے گا. بلوچستان کی بات کی جائے تو اس دوران چند مقامات پر ہلکی بارش کا امکان. کوئٹہ ہرنائی چاغی قلعہ عبداللہ قلعہ سیف اللہ اور گرد نواح میں گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش کا امکان. ہوا کی رفتار جو ہے 50 سے 55 کلومیٹر تک ہو سکتی ہے. باقی حصوں میں موسم خشک رہے گا اور مطلع ابرود رہے گا. پنجاب کی بات کی جائے تو سوار کی رات سے بدھ شام تک آندھی اور کے ساتھ ہلکی سے معتدل بارش کا امکان. چند مقامات پر ژالہ باری کا بھی امکان. پنڈی اسلام آباد اٹک چکوال میاں والی خوشاب گجرات جہلم حافظ آباد سرگودا فیصل آباد گجرانوالہ لاہور جنگ ساہیوال اکاڑا پتوں کی قصور شیخوپورہ مرید کے بہاول نگر عارف والا اور گرد و نواح میں آندھی کے ساتھ ہلکی سے معتدل بارش کا بھی امکان ہے. منگل سے بدھ کے دوران لاہور گجرانوالہ حافظ آباد میں 50 سے 60 کلومیٹر کی ہوائیں چلنے کا امکان. کچھ مقامات پر ژالہ باری کا بھی امکان ہے. اس کے علاوہ ڈیرہ غازی خان بکھر لیا ملتان کمی کا امکان. گرد و نواح میں یہ سلسلہ بدھ تک جاری رہے گا. یہ کان ہے کی اپڈیٹ اور علاقوں میں موسم آپ کو الود رہے گا. درجہ حرارت میں 2 سے 3 سبسکرائب کرنے تک کوئی بھی نئے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. شکریہ جی. اللہ حافظ.